आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। इसमें कोई शक नहीं, आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि यूसुफ खान, जिन्होंने दिलीप कुमार के नाम से बरसगीर के अजीम तरीन फिल्मी अदाकार के तौर पर शोहरत पाई, 98 बरस की उम्र में आज इंतकाल कर गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उन्हें मुकम्मल सरकारी एजाज़ के साथ मुंबई में आज सुपर्द खाक कर दिया गया। बिलाशुबा दिलीप कुमार पाक व हिंद की फिल्मी दुनिया के एक आइकॉन का दर्जा रखते थे। वो एक लेजेंड थे। उन्होंने 40 की दहाई से लेकर 90 की दहाई तक अपनी लाजवाल अदाकारी से दुनिया भर में अपने मद्दा बनाए। एक दौर था जब सिर्फ दिलीप कुमार का नाम ही फिल्म की कामयाबी का ज़ामिन बन जाता था, और आज भी भारतीय फिल्म इंडस्ट्री में उनकी अदाकारी का मेयार और पैमाना वो है जिस पर भारतीय सुपरस्टार्स, मेगा स्टार्स उनकी फ़नकाराना सलाहियत को परख रहे हैं, जांच रहे हैं और तोल रहे हैं, और यकीनन दिलीप कुमार उसका एक पैमाना बन गए हैं। दिलीप कुमार यकीनन एक ऐसा आइकॉन है जिसका कि कोई सानी नहीं। बॉलीवुड ने राज कपूर, देवानंद, राजेश खन्ना, अमिताभ बच्चन, आमिर खान, सलमान खान, शाहरुख खान जैसे सुपरस्टार्स दिए, मगर दिलीप कुमार तमाम बॉलीवुड सुपरस्टार्स के सुपरस्टार रहे। भारतीय फिल्म इंडस्ट्री ही नहीं, दुनिया भर में फिल्मी शायकीन अफसरदा हैं। वजह सिर्फ उनका उम्दा अदाकार होना ही नहीं, बल्कि इससे भी ज़्यादा उम्दा इंसान भी होना है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज अपनी ट्वीट में दिलीप कुमार की शख्सियत को खिराज तहसीन पेश करते हुए लिखा कि दिलीप कुमार के इंतकाल पर अफसोस हुआ, उनकी सखावत कभी नहीं भूल सकता। दिलीप कुमार ने कैंसर हॉस्पिटल के आगाज़ में इब्तदाई तौर पर फंड्स इकट्ठा करने में बेहद मदद की। वज़ीर आज़म के अलावा सदर पाकिस्तान, अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ, पाकिस्तान के कई सियासी हुकूमती शख्सियात ने अपने अफसोस का इजहार किया। मेगा स्टार अमिताभ बच्चन ने अपनी ट्वीट में दिलीप कुमार को अपना आइडल करार दिया। सलमान खान ने अपनी ट्वीट में लिखा कि भारतीय सिनेमा ने दिलीप कुमार जैसा अजीम अदाकार देखा और ना कभी देखेगा। संजय दत्त ने लिखा कि आज हमने एक लेजेंड खो दिया। अनिल कपूर कहते हैं कि आज इस दुनिया की रोशनी कम हो गई क्योंकि आज एक रोशन सितारा हमसे बिछड़ गया है। अजय देवगन ने दिलीप कुमार को एक इंस्टीट्यूशन करार दिया और उन्हें हर दौर का अदाकार कहा। वैसे तो अल्फाज लेजेंड बहुत कामयाब शख्सियात के साथ जोड़ा जाता है, लेकिन इस अल्फाज की हकीकी मायने जिस तरह दिलीप कुमार इस पर पूरे उतरे हैं, ऐसा एजाज़ बहुत कम लोगों को नसीब मिलता है। उनकी ज़िंदगी पे नज़र डालते हैं हम ज़ुहैब अहमद की इस खुसूसी रिपोर्ट में। पेशावर के खुदादाद मोहल्ले में आंख खोलने वाले यूसुफ खान वही दिलीप कुमार हैं जिसने 6 दहाइयों तक बड़े सगीर ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया को अपनी नेचुरल अदाकारी के सहर में जकड़े रखा। किसे मालूम था कि फलों के ताजर का ये खूबरू बेटा एक दिन दुनिया को खामोशी की जुबान सिखाएगा। उसकी एक नज़र वो सब कुछ कह जाएगी जो कई सफ़हात पर मुश्तमिल मकालमे भी अदा नहीं कर पाएंगे, और इसीलिए इसे जज्बात का शहंशाह कहा जाएगा। यूसुफ खान भारत का बेहतरीन फुटबॉलर बनने का ख्वाब देखा करते थे, लेकिन किस्मत ने दुनिया को दिलीप कुमार देना था। 1922 में पैदा होने वाले यूसुफ खान का लड़कपन बम्बई की गलियों में गुजरा। उनके वालिद 1930 की दहाई में कारोबार के सिलसिले में बम्बई आए और फिर वहीं के होकर रह गए। 12 भाई बहनों के बीच यूसुफ की किस्मत तब चमकी जब वो अपने दोस्तों के साथ बम्बई टॉकीज़ जा पहुँचे, जहां उस वक्त की सुपरस्टार देविका रानी की उन पर नज़र पड़ी। देविका रानी ने यूसुफ को 1944 की फिल्म जवार भाटा में ब्रेक दिया और एक नया नाम दिलीप कुमार देते हुए यूसुफ की ज़िंदगी का रुख बदल दिया। दिलीप कुमार को शोहरत और कामयाबी बहुत आसानी से नहीं मिली। उनकी इब्तदाई दोनों फिल्में फ्लॉप हुईं और नाकदीन ने उन्हें अदाकार मानने से ही इनकार कर दिया। दिलीप कुमार ने सिर्फ 63 फिल्में की, लेकिन इंडियन सिनेमा में अदाकारी के फ़न को एक नई तारीफ और नई मानवियत दी। फिल्म मुग़ल आज़म में शहजादे का किरदार ऐसी मतानत से निभाया जो रहती दुनिया तक शायकीन के जहनों से नहीं मिटेगा। गंगा जमुना में गंवार देहाती नौजवान का किरदार निभाने वाला पठान उत्तर प्रदेश की बोली ऐसे बोला कि दुनिया हैरान रह गई। दिलीप कुमार ने बड़े सगीर में सिर्फ अपनी गैर मामूली और लाजवाल अदाकारी के जौहर ही नहीं दिखाए, बल्कि खित्ते के हिंदू और मुसलमानों को इकट्ठा करने में भी नुमायां किरदार अदा किया। वो दीन धर्म के नाम पर तफरीक को बर्बरियत करार देते हुए इंसानियत का प्रचार करते थे। दिलीप कुमार की फ़नी खिदमात के पेश नज़र उन्हें भारतीय फिल्मों के सबसे बड़े एजाज़ दादा साहब फाल्के अवार्ड से नवाजा गया। इसके अलावा हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से 1998 में
उन्हें पाकिस्तान के सबसे बड़े सिविल एजाज़ निशान इम्तियाज़ से भी यूसुफ खान दिलीप कुमार के किरदार पे, ज़िंदगी पे और फ़न पे निगाह डालते हैं, और इसके लिए आज हमने ख़ास तौर पर दावत दी है पाकिस्तान के फ़िल्म टीवी इंडस्ट्री के मुमताज़, मायानाज और शाहकार अदाकार, और हिंदुस्तान की फ़िल्म इंडस्ट्री में भी अपना नाम बनाया, जनाब जावेद शेख हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शेख साहब। हमारी निगाह और है एक आम शख्स की जो शाइक है फ़िल्म का और थिएटर का, उसकी निगाह कुछ और है। आपकी निगाह में दिलीप कुमार बहैसियत अदाकार आप उसको कैसे देखेंगे? कामरान साहब, ये आज का दिन बहुत ही अफसोसनाक है। ये सुबह जब खबर मिली कि दिलीप का भी दुनिया में, ये बड़े सगीर के लिए एक बहुत बुरी खबर थी। एक ऐसा फनकार जो कि यूनिवर्सिटी की हैसियत रखता हो और जिसको देख के शुमार एक्टर हिंदुस्तान में और पाकिस्तान में बने और बनने की कोशिश की, वो एक ही है और वो है दिलीप कुमार। एक दिलीप कुमार जो कि एक ही था और एक ही है और एक ही रहेगा, और अल्लाह ताला का भी खास करम था दिलीप साहब से। देखें, दिलीप साहब ने कोई इंस्टीट्यूट, किसी यूनिवर्सिटी से कोई एक्टिंग की क्लासेस नहीं ली थी, कोई सीखा नहीं था, मगर उनमें इतना पैशन था कि वो आज मेरा ख्याल है कि हिंदुस्तान, पाकिस्तान और बड़े सगीर में, मैं कह रहा हूँ बड़े सगीर में, उस जैसा एक्टिंग करने वाला शायद ही कभी पैदा होगा। और इतना बड़ा फनकार, इतना बड़ा इंसान, इतना पढ़ा लिखा, इतना लर्नड आदमी, इतना प्यार करने वाला, मैं नहीं समझता कि आइंदा कोई 100-200 साल में भी ऐसा एक्टर और ऐसा इंसान पैदा होगा। और शेख साहब, एक ख़ास उनकी रग़बत और उनसियत पाकिस्तान से और पाकिस्तानियों से और फिर हमारे मुल्क के लोगों से, एक खुसूसी उनकी हमेशा रग़बत और उनसियत रही। बहरहाल उनकी जाए पैदाइश भी पाकिस्तान ही थी, मगर वो एक बड़ा उनका एक पहलू था ज़िंदगी। देखे ना, वो हमेशा पाकिस्तान से आए हुए लोगों के साथ बड़े प्यार से मिलते थे। मैं आपको कामरान साहब, अपना पहला वाक़या जो मेरा जो दिलीप साहब के सामने हुआ था, वो 1981 में गजनफर साहब ने एक फिल्म बनाई थी जिसका नाम था, पाकिस्तानी फिल्म थी, वो पूरी शारजा में शूट हुई थी। अब्दुल्ला बुखातिर उसके प्रोड्यूसर थे, मैं उसमें हीरो था और मेरे साथ दीप्ति नवल हीरोइन थी। उसकी प्रमोशन के लिए मैं इंडिया गया और दीप्ति नवल मुझे एक फिल्मी फंक्शन में ले गई जहाँ दिलीप कुमार, सायरा बेगम और शक्ति सामंत और बहुत सी शख्सियात थी। तो दिलीप साहब को मेरा इंट्रोडक्शन करवाया गया कि ये लड़का पाकिस्तान से मेरे साथ हीरो है, ये है। अब एक तस्वीर मेरी उनके साथ है जो अभी भी मेरे ऑफिस में लगी हुई है। दिलीप साहब ने मुझे ऐसे बाजुओं से पकड़ा हुआ है, मैं आपको बता नहीं सकता। ऐसा लगता है कि ये हम कोई दोनों बचपन के साथी हैं या मैं उनका बिछड़ा हुआ भाई हूँ जो मुझे छोड़ नहीं रहे। बाखुदा इतना प्यार उस तस्वीर में है, वो जो उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा हुआ। मगर उनकी आजिज़ी भी शेख साहब, जितने बड़े वो अदाकार थे, जिस लेवल के वो जो फनकार थे, लेजेंड थे, मगर उतने ही वो आजिज़ थे, उतने ही वो एक बहुत ही मिलनसार और बहुत ही एक आजिज़ी वाली शख्सियत थे, और गुरूर तकब्बुर उनके कहीं करीब से नहीं गुजरे। नहीं, बिल्कुल नहीं। आप किसी भी हिंदुस्तानी एक्टर, पाकिस्तानी एक्टर से जो उनसे मिला हो, जो उनको जानता हो, वो कहेगा कि कभी भी ये जो लफ्ज आपने दोहराया है, ये तो उनके पास से नहीं गुजरते। वो एक लाइटमैन को, एक अपने अदना मुलाजिम को वो उसी अंदाज से मिलते थे जैसे कोई बड़ा डायरेक्टर और एक्टर मिलते हैं, बड़े प्यार से मिलन, चेहरे पर स्माइल होती थी उनके। और आई डोंट थिंक कि ऐसा दूसरा फनकार ऐसा होगा हमारे इस बड़े सगीर में। बड़ी नवाजिश जनाब जावेद शेख हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे। दुनिया भर में कोविड-19 ख़त्म हो रहा है, कम हो रहा है, पाकिस्तान में भी कम हो रहा है, लेकिन अचानक एक बार फिर एक सर्च की सी कैफियत नज़र आई है। बहुत एहतियात से काम लेना है और गौर से देखना है। इस पर निगाह डालते हैं छोटे से वक्फे के बाद। मजमूई तौर पे पूरी दुनिया की तरह से और दुनिया के कसीर ममालिक की तरह से पाकिस्तान में भी कोरोना की सूरत हाल काबू में आ चुकी है, काफ़ी हद तक काबू में है,
اور یقیناً ہر لحاظ سے اس میں کئی پہلو ایسے ہیں جو کہ بہت پازیٹیو ہے، مگر تشویش کی بات ایک بار پھر سامنے آئی ہے، تشویش کے آثار نظر آئے ہیں۔ پاکستان میں ایک مرتبہ پھر کرونا وائرس کے کیسز میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ پچھلے ایک ہفتے میں اوسطاً یومیہ کیسز کی تعداد 1223 رہی ہے، جو اس سے پچھلے ہفتے میں 944 تھی، یعنی ایک ہفتے میں کیسز میں تقریباً 23% اضافہ ہو گیا ہے۔ گزشتہ روز 1517 کیسز رپورٹ ہوئے، جو 5 جون کے بعد سے رپورٹ ہونے والے کیسز کی سب سے زیادہ تعداد تھی، گویا ایک مہینے میں سب سے زیادہ تعداد کل سامنے آئی۔ البتہ گزشتہ ہفتے کے مقابلے میں اس ہفتے اموات کی تعداد 10% کم ہو چکی ہے۔ ملک میں ابھی بھی 34,000 ایکٹیو کیسز ہیں، جن میں 2,000 کے قریب کریٹیکل ہیں۔ ساتھ ہی ملک میں انفیکشن ریٹ بھی بڑھتا جا رہا ہے۔ کل ملک میں انفیکشن ریٹ 3.7 رہا، جو 3 ہفتوں کا بلند ترین ریٹ ہے۔ اس سے پہلے 13 جون کو مثبت کیسز کی شرح 3.4% ریکارڈ کی گئی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ NCOC نے پابندیوں میں نرمی واپس لینے کا عندیہ بھی دیا ہے۔ دوسری جانب NCOC نے پاکستان میں بھارتی، جنوبی افریقی، برطانوی وائرس کی اور اس کے ویرینٹس کی تصدیق بھی کر دی ہے۔ حالات پر مزید نگاہ ڈالتے ہیں اس رپورٹ میں۔ NCOC کی جانب سے سیاحتی مقامات کھولنے اور پابندیوں میں نرمی کے بعد ہم نے دیکھا کہ عوام کی ایک بڑی تعداد نے شمالی علاقوں کا رخ کیا اور بد احتیاطی بھی دیکھنے میں آئی۔ آج NCOC کے اجلاس میں صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ SOPs پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کی ہدایت بھی کی گئی۔ گزشتہ روز بھی NCOC اجلاس میں یہ بات سامنے آئی تھی کہ ریسٹورنٹس، جمز، شادی ہالز، پبلک ٹرانسپورٹس، مارکیٹس اور سیاحتی مقامات پر SOPs کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں۔ گزشتہ روز ملک میں بلند ترین انفیکشن ریٹ 27% گلگت میں ریکارڈ کیا گیا، جبکہ اسلام آباد اور پشاور میں 5 اور کوئٹہ میں 4% رہا۔ ایک طرف تشویش کی بات یہ ہے کہ کراچی میں مثبت کیسز کی شرح ابھی بھی 12% ہے، تو دوسری طرف خوشائند بات یہ ہے کہ یومیہ کیسز کی تعداد لاہور میں 1% برقرار ہے۔ NCOC نے وارننگ جاری کی ہے کہ اگر حالات یوں ہی رہے تو پابندیوں میں کی گئی نرمیوں کو ختم کر دیا جائے گا۔ یقینی طور پر پاکستان میں چوتھی لہر کا خطرہ منڈلا رہا ہے اور لوگوں کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ NCOC نے ملک میں بھارتی ڈیلٹا، جنوبی افریقی وائرس بیٹا اور UK ویریئنٹ الفا کی موجودگی کی تصدیق کر دی ہے۔ ان سے جڑے کیسز پچھلے 2 ماہ میں سامنے آئے تھے۔ پریشانی کی بات یہ بھی ہے کہ اب ملک بھر میں عید الاضحیٰ کے حوالے سے مویشی منڈیاں لگ چکی ہیں۔ وہاں حکومت کے بس میں ہی نہیں کہ SOPs پر مکمل طور پر عمل درآمد کرا سکے۔ یہ تو عوام کو خود احساس کرنا ہو۔ تشویش کی کرونا کے حوالے سے اس کیفیت پہ بات کرتے ہیں۔ ماہرانہ رائے حاصل کرنے کے لیے ہمیں ایک بار پھر جوائن کریں گے ڈاکٹر جاوید اکرم، وائس چانسلر یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز لاہور۔ ڈاکٹر صاحب السلام علیکم۔ یہ ہم نے دیکھا تھا کہ اوورآل کیفیت کافی حد تک قابو میں آئی تھی، ایک بار پھر یہ کیسز بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، گو کہ جو اموات کی شرح ہے وہ کافی حد تک کم ہو رہی ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ تو پھر یہ کبھی بھی آن آف یہ چلتا رہے گا، وی شوڈ لرن ٹو لیو ود دس، یا کیا کریں اب؟ شکریہ کامران بھائی۔ دیکھیں، جیسے پہلے بھی آپ سے بات ہوتی رہی کہ یہ لہروں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک کانسٹنٹ فینومینن ہے، جو کہ ویکسین ورلڈ میں بھی ہم اور کووڈ ورلڈ میں بھی یہ کہتے ہیں کہ نو بڈی سیف انلیس ایوری بڈی سیف۔ کوئی بھی ملک اس وقت تک اپنے آپ کو سیف نہیں سمجھ سکتا، اور ابھی UK نے جیسے 19 جولائی سے کیا، یہ بہت بڑا ٹیسٹ ہوگا ان کے لیے کہ وہاں بھی کیسز ڈیفینیٹلی بڑھیں گے۔ جب آپ بھی نرمی کریں گے تو آپ کو یہ رسک لینا ہی پڑے گا کہ یہ ایسکلیٹ کرے گا، اور یہ ڈاکٹر صاحب وہاں کی بڑی دلچسپ صورتحال ہے، وہاں پہ بڑھیں گے نہیں، وہاں پہ تو کیسز بڑھ رہے ہیں، اور ابھی تو ایک اور سرج آئی ہوئی ہے۔ وہ کہتے ہیں 4 دن بعد یا 15 دن بعد جو ہے یہ 50,000 کیس ڈیلی ہو جائیں گے، مگر اب ہم برداشت نہیں کر سکتے اس پابندی۔ ایسے ہی ہے، دیکھیں وی ہیو ٹو بیلنس، یا تو ہم جب یہ پابندیاں ختم کرتے ہیں ہم اونرشپ دیتے ہیں عوام کو، تو عوام وہ اونرشپ لیتے نہیں ہیں۔ صرف ہمارا ملک نہیں، یہ گلوبل فینومینن ہے کہ وہ بالکل ہی اپنے آپ کو مبرہ سمجھتے ہیں، اور جیسے ہم نے سیاحتی مقام کھولے تو ان سیاحتی مقام پہ آپ کے کیمراز نے دکھایا کہ کسی نے کوئی ماسک نامی چیز کا بالکل لے کے ہی نہیں گئے، میرا تو خیال ہے، اور وہاں پہ پر ہجوم بہت ہجوم نظر آئے، تو ظاہر ہے وہ ٹرانسمیشن بڑھنی تھی۔ اب ہوگا یہ کہ وہ لوگ جب سیاحتی مقام سے واپس آئیں گے بڑے شہروں میں تو وہ ساتھ لے کے آئیں گے، اور ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ وائرس بڑی ریپڈلی اب میوٹیٹ بھی کر رہی ہے، اور اس میں ویریشنز بھی آ رہی ہیں RNA میں، جس کی وجہ سے وہ کئی گنا آپ کے ریسیپٹرز کو لنگز میں لگنے کی اہلیت بڑھا چکی ہے اپنی،
اور اس میں سب سے بڑا خطرہ یہ ہے کہ اگر ویکسینز کو ہم نے جلدی ختم نہ کیا، اپنا جو 80% کا ٹارگٹ ہے جو کہ 16 کروڑ لوگ بنتے ہیں پاکستان میں، تو ویکسینز خدا نہ خواستہ ابھی تک تو مؤثر ہیں لیکن آئندہ غیر مؤثر نہ ہو جائیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ کا شعبہ، آپ کی یونیورسٹی، آپ لوگ، آپ خود بھی جو ہیں یہ اس معاملے میں ڈیٹا سے، ریسرچ سے بڑی کنیکٹڈ ہے پاکستان میں اس سلسلے میں جو کچھ ہو رہا ہے۔ یہ فرمائیے گا یہ جو موسٹ لیتھل یا موسٹ جو خطرناک ڈینجرس ویریئنٹ ہے جس کو ڈیلٹا ویریئنٹ دنیا میں کہا جو بھارت کا تھا، جو کہ سارے ہمارے یہاں اس کی موجودگی کی کتنی اطلاعات ہیں، اس کی میوٹیشن کی کیا خبر ہے؟ یعنی کہ وہ جو سب سے بڑا خطرے کا علام ہوتا ہے اس کی موجودگی کتنی ہے ہمارے؟ اس کو ہم کہتے ہیں B1.617.2، یہ ویریشنز ہیں جس میں کوئی 1 درجن کے قریب ویریشنز اور میوٹیشنز ہیں اس کے RNA میں، اسپائک پروٹینز میں۔ اسپائک پروٹینز کی اہمیت یہ ہے کہ اس نے اسی کے ذریعے انسانی جسم کو انٹر ہونا ہوتا ہے، تو ان کی ایفینٹی یہ 2 to 3 ٹائمز بڑھ گئی۔ پہلے B117 کی وجہ سے یہ ڈبل ہوئی تھی ایفینٹی، تو یہ کئی گنا بڑھتی جا رہی ہے ایفینٹی۔ تو دیکھیں یہ تو اس کی میوٹیٹنگ پوزیشنز ہمیں یاد رہنا چاہیے کہ 39,000 ہیں، اس لیے اس کو میوٹیٹ کرنے سے روکنا تو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں روک سکے گا، ہم دعا کر سکتے ہیں، لیکن اس میں ہمیں کئی گنا اپنی احتیاطی تدابیر بڑھانی پڑیں گی۔ اور بھارت کی جو یہ ڈبل میوٹینٹ ہے B1.1617، آلریڈی کافی کیسز اب رپورٹ ہو رہے ہیں اور دنیا میں چند مہینوں میں اس نے 112 کنٹریز میں جا چکا ہے۔ ہم بھارت کے سیف اس لیے سمجھتے ہیں کہ ہمارے بارڈرز نہیں کھلے، مؤثر طریقہ ہے ڈاکٹر صاحب، کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کی شدت کو روکنے کے لیے کہ سب کو ویکسین لگ جائے، ہم پراپر ویکسینیشن اپنی کر لیں؟ گو کہ یہ خبریں آ رہی ہیں کہ اس کو بھی اثر کرتی ہے، لیکن بہرحال پہلی لائن آف ڈیفنس تو یہی ہے نا کہ آپ ویکسین اپنے آپ کو ویکسینیشن ہو جائے۔ ایبسلیوٹلی، اور ہمارا ٹارگٹ یہ ہونا چاہیے کہ 75% آبادی ہو جائے، اس کے بعد ہم سوچ سکتے ہیں یہ ریلیکس کرنے کا۔ ٹل دین میرا خیال ہے یہ پولیٹیکل تھوڑی سی ہم کوشش کرتے ہیں کہ شاید پوائنٹ سکورنگ ہوگی کہ ہم نے کنٹرول کر لیا اس کو، تو سارے ملک کے پولیٹیشنز میں ہی یہی وہ ایک کریڈٹ لینا چاہتے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ کریڈٹ لینے کا ٹائم نہیں ہے۔ ہمیں پابندیاں اس وقت تک رکھنی چاہیے اور کافی حد تک رکھنی چاہیے جب تک کہ ہم اپنا ٹارگٹ ویکسینیشن کا نہیں اچیو کر لیتے، اور اگر اس میں بہت دیر کر لی تو پھر شاید ویکسینیشن پروگرام بھی ہمارا غیر مؤثر ہو جائے، یہ اتنی زیادہ میوٹیٹ کر چکی ہو۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہمیں یہ بہت ارلی ہے ٹو سے کہ جی آپ ریلیکس کر دیں، اسپیشلی ود دی کمنگ عید اینڈ بکر مندیز اینڈ آل دس، تو ہمیں بہت شدت سے خطرہ ہے کہ یہ خدا نہ خواستہ ایسکلیشن کی طرف پھر جا رہی ہے۔ آئی ایگری کہ اس وقت انتہائی احتیاط کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ جیسے کہ فرما رہے ہیں، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر جاوید اکرم، وائس چانسلر یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز لاہور، اور خاص طور پر بھی بقر عید کے لیے کمرشل بریک، اس دوران نیوز ہیڈ لائنز دیکھیں، جس کے بعد اپنے پروگرام کے باقی حصے کے ساتھ واپس آئیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں خبروں، تبصروں اور تجزیات پر مبنی پاکستان کا سب سے معتبر نیوز شو دنیا، کامران خان کے ساتھ۔ بآسانی کہہ سکتے ہیں کہ اپوزیشن کی سیاست پاکستان میں اس وقت انتشار کا شکار ہے۔ 3 روز قبل 5 ماہ کے بعد پی ڈی ایم ایکٹیو ہوئی تھی، سوات میں جلسہ ہوا اور پیپلز پارٹی کے بغیر پی ڈی ایم کی یہ واپسی ہوئی۔ آج بلاول بھٹو زرداری نے آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی کو متحرک کیا، جلسہ عام سے خطاب کیا، مگر اس کو استعمال کیا پی ڈی ایم کی درگت بنانے کے لیے۔ شہباز شریف کی ضمانت پہ رہائی کے بعد 3 ماہ کے دوران بلاول ان سے 3 ملاقات کر چکے ہیں، لیکن آج بلاول نے شہباز شریف کے حوالے سے کسی لحاظ مروت کا خیال نہیں رکھا۔ حیران کر دیا لوگوں کو، کیونکہ شہباز شریف کے حوالے سے وہ احتیاط کا دامن پکڑے رہتے تھے، اور ویسے بھی شہباز شریف لیڈر آف دی اپوزیشن ہیں، بلاول خود ان کو مانتے ہیں، مگر بلاول نے بجٹ اجلاس میں مسلم لیگ نون اراکین کی غیر حاضری پر شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان کو شو کوز نوٹسز کا طعنہ دیا اور پی ڈی ایم میں شامل ہونے کو اپنی غلطی کو تسلیم کیا۔ بلاول نے پی ڈی ایم کا نام لیے بغیر کہا کہ اپوزیشن کا وہ سیاسی اتحاد صرف نہاری اور حلوے کھانے کے لیے تھا۔ بلاول نے مریم نواز اور شہباز شریف کو طنز کرتے ہوئے کہا کہ آر پار کے نظریات والے اب اقتدار کے لیے پاؤں پکڑنے کی سیاست تک پہنچ چکے ہیں۔ ہم تو جیل تک پہنچے اور ہم نے تو کہا کہ دیکھو اب ہمارا مخالف نہیں نظریاتی بن چکا ہے۔ ہم نے جیل میں بیٹھ کر اس کو نظریاتی
नजरियाती बनाया था। वो तो कहते थे कि आर और पार होगा। आपने देखा कि कैसे आर और पार होते होते हम पांव पकड़ने की सियासत पर पहुंच चुके हैं। अब वो कहते हैं कि जिसके भी पांव पकड़ना पड़ेगा हम पकड़ेंगे वजीर आजम बनने के लिए। ये नजरियाती सफर आर और पार से लेके पांव पकड़ने तक की सियासत तक पहुंच चुके हैं। उनका तो कोई दिलचस्पी नहीं है इमरान खान को हटाने में, सिर्फ सियासी इत्तेहाद इसलिए बनाने हैं कि हमने निहारी खाना है, हमने हलवा खाना है, तो इसलिए हम सियासी इत्तेहाद में शामिल नहीं होते। तो बाक़बल हमें खुसूसी इंटरव्यू में शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि मफाहमत के लिए, कौमी मफाहमत के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए अगर उन्हें नून लीग को इस और उसकी पॉलिसी को, उसके लिए उन्हें नवाज़ शरीफ के पाँव भी पकड़ने पड़े तो वह ऐसा करेंगे। शहबाज शरीफ साहब का कहना था कि कौमी मफाद में नवाज शरीफ भी अपनी पूरी एनर्जी दिखाएंगे। हम इंसान हैं, देखिए इंसानों को इंसानों से वास्ता पड़ता है। घर के अंदर भी जो बर्तन जो है वो आपस में टकरा जाते हैं। क्या हम माजी के कैदी रहें? देखिए हम ये चाहते हैं कॉन्फ्रंटेशन इज नॉट आवर पाथ, इट हैज टू बी कंसल्टेशन। उसके बगैर ये मुल्क आगे नहीं चल सकता। जितने भी रेलेवेंट जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनके साथ बामी मुशावरत के साथ मिलकर आप एक रोड मैप कार्व आउट कर सकते हैं। आज भी ये पॉसिबल, इट्स नेवर टू लेट। उसके लिए नवाज शरीफ साहब विल बी मोर देन रेडी, आई गारंटी यू। उसके लिए जब मैं इंशाल्लाह जाऊंगा तो मेरी उनसे यकीनन गुफ्तगू होगी। मुझे उनके पाँव भी पकड़ने पड़े फॉर द नेशनल इंटरेस्ट, मैं ये करूंगा बिकॉज इट इज़ माई नेशनल इंटरेस्ट में, कौमी मफाद के लिए, एक मुस्तहकम पाकिस्तान के लिए, एक पॉलिसी पे आने के लिए, और इसके लिए अगर मुझे नवाज शरीफ साहब को मनाने के लिए उनके पाँव भी पकड़ने पड़े तो मैं उनके पाँव भी पकड़ूंगा। ये बैकग्राउंड था, ये पर्सपेक्टिव था, कॉन्टेक्स्ट था जिसमें जनाब शहबाज शरीफ ने ये बात की। परसों आज़ाद कश्मीर में ही एक जलसे से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा कि कल कोई और कठपुतली था, आज कोई और कठपुतली है, आज कोई और सिलेक्टेड है, कल कोई और सिलेक्टेड था। बिलावल भुट्टो ने नून लीग का जनाब नवाज शरीफ का नाम नहीं लिया, लेकिन मुबस्सरीन कहते हैं कि इसमें कोई उन्होंने शक ही नहीं छोड़ा कि वो सारी गुफ्तगू मुस्लिम लीग नून और जनाब नवाज शरीफ की जानिब कर रहे थे। ये जो सियासी जमातें हैं, आज के हो कल के हो, ये बने बनाई सियासी जमातें हैं। आज का सिलेक्टेड होगा, आज का कठपुतली होगा तो कल कोई और कठपुतली था, कल कोई और सिलेक्टेड था। मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जो कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के दौर से लेके आज तक सिर्फ और सिर्फ अवाम पे यकीन रखते हैं, अवाम की ताकत के भी यकीन रखते हैं, किसी चोर दरवाजों से हुकूमत में आने के यकीन नहीं। कदरे हैरत करने वाली जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी की ये गुफ्तगू, और इसमें जिस तुंदी से, जिस तेज़ी से, जिस तुर्शी से उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और उसकी लीडरशिप को निशाना बनाया है, इस पर बात करने के लिए हमने दावत दी है। मोहतरम शाहिद खाखान अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट भी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, पाकिस्तान के माशाल्लाह साबिक़ वज़ीर आज़म भी है। भाई साहब, मैं कदरे हैरान हुआ हूँ क्योंकि वैसे तो ये इशारतन किनायतन गुफ्तगू होती थी, मगर आज बिलावल साहब ने ना सिर्फ ये कि PDM, ना सिर्फ ये कि नून लीग, ना सिर्फ ये कि नून लीग लीडरशिप, ना सिर्फ ये, बल्कि शहबाज शरीफ साहब भी, जिनको कि वो बड़ा शायद एहतराम का दर्जा देते थे, किसी को उन्होंने बिल्कुल नहीं छोड़ा और एक बिल्कुल आउट राइट जिसको कहते हैं हमला कर दिया है। ज़बानी अल्फाज उन्होंने जिस तरह से इस्तेमाल किए, आपकी ख्याल में इसकी क्या ताबीर है, क्या वजह? ये कामरान भाई, ये सारा कसूर आपका है। आपने जो शहबाज साहब का इंटरव्यू किया है, उस दिन से हम भी भुगत रहे हैं, हर प्रोग्राम पे जाते हैं जी शहबाज साहब ने क्या कहा कामरान साहब को। अब बिलावल साहब नाराज़ हो गए हैं उसी इंटरव्यू की वजह से। तो ये आप ज़रा सोच समझ के इंटरव्यू किया करें। बिलावल साहब तो अच्छा, आप ये बात शहबाज साहब से कह रहे हैं या मुझसे कह रहे हैं? आप ऐसे शहबाज साहब से भी ये बात, ये मैं आपसे कह रहा हूँ, आपसे कह रहा हूँ। आपने ऐसा सवाल किया, आपने ऐसा सवाल किया कि हम आज तक भुगत रहे। आपका उनसे बहुत एहतराम का रिश्ता है, मेरे साथ भी आपका प्यार का रिश्ता है, हम दोनों को बराबर ही आप ना समझें, लेकिन कोई इतना भी वो ना करे ना। आपने प्रोग्राम्स में जाके कहा कि भाई वो ना कहते कि मैं नवाज शरीफ के पाँव पकड़ूंगा, क्या बुराई है सर? उसमें क्या बुराई है अगर वो कहते हैं मैं नवाज शरीफ के पाँव पकड़ूंगा या कौमी मुफाहमत की बात करूंगा? सर आप तो कम से कम उनकी हिमायत करें। आप वो बात कह रहे हैं जो बिलावल साहब कह रहे हैं, आप वो तो ना करें।
نہیں میں تو یہی کہہ رہا ہوں، شہباز صاحب نے آپ نے مشکل سوال کیا، انہوں نے اس کا جواب دیا اور انہوں نے محاورتاً کہا کہ میری ایک سوچ ہے، اس کو میں منانے کے لیے میں پوری اپنی کوشش کروں گا. ہم یہ رسماً کہا جاتا ہے میں پیر بھی پکڑ لوں گا اپنے بھائی کے ان کو راضی کرنے کے لیے. یہ بات انسان کرتا ہے. انہوں نے آپ کے پروگرام میں کر دی. اب اس دن سے ہم ہر جگہ جواب دے رہے ہیں. اب آج بلاول صاحب نے اس پہ شروع ہو گئے ہیں. نہیں سر، بلاول صاحب جو ہے وہ خالی شہباز صاحب کو نہیں کر رہے، وہ تو کہہ رہے ہیں یہ جو پی ڈی ایم کا میں اتحاد بنا تھا یہ تھا نہاری اور حلوے کھانے کا، یہ اتحاد تھا. اس میں تو بیچارے شہباز صاحب جیل میں تھے. وہ تو اب شہباز صاحب کی بات نہیں کر رہے، وہ تو آپ لوگوں کے ساتھ جتنا بھی ان کا ساتھ گزرا ہے وہ اس پر اپنی غلطی کا اظہار کر رہے ہیں اور اس کو وہ نشانہ بنا رہے ہیں بہت شدید غلطی کا اظہار تو انہوں نے کر دیا تھا نا. وہ پی ڈی ایم چھوڑ دی انہوں نے. جو 7-8 مہینے بیٹھے رہے ہیں، ہر اجلاس میں موجود تھے، 6-6 8-8 گھنٹے کے اجلاس میں تھے، وہاں انہوں نے کبھی بھی کسی شکوے کا اظہار نہیں کیا. ہمارے ساتھ اپوزیشن میں ہیں، کبھی شکوے کا اظہار نہیں کیا. ابھی 8 گھنٹے شہباز صاحب کے ساتھ بیٹھے رہے ہیں سیکیورٹی بریفنگ کے اندر، وہاں بھی کسی شکوے کا اظہار نہیں کیا. تو اب اچانک ان کو کچھ شکوے کا اظہار انہوں نے شروع کر دیا ہے. ہم ان کے شکوے جو ہیں ان کو اس کا ازالہ کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن میرا ذاتی تجربہ سیاست کا اور زندگی کا یہی ہے کہ جو آدمی کوئی کام کرنے جا رہا ہو غلط کام، تو وہ دوسروں پہ الزام لگانا شروع کر دیتا ہے. وہ جناب یہ بھی کرتا رہا ہے، اس نے بھی کیا ہے. یہ کام عمران خان صاحب خاص طور پہ آپ دیکھیں گے کہ وہ اور ان کے وزیر بھی یہی کام کرتے ہیں کہ جو غلط کام خود کیا ہو تو دوسروں پہ الزام لگانے شروع کر دیتے ہیں کہ جناب وہ بڑی کرپشن کر گئے تھے، وہ بجلی زیادہ لگا گئے تھے، انہوں نے بجلی لگا دی لیکن گیس کا بندوبست نہیں کیا، بجلی بڑی مہنگی لگا دی. اب وہ کہتے ہیں کہ بلاول صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ کٹ پتلیوں کا کھیل جو ہے یہ پہلے بھی چل رہا تھا اور آج بھی چل رہا ہے. سلیکٹڈ پہلے آپ تھے، آج یہ ہیں. تو اب وہ اس میں ایک جملہ ملا کے کہہ رہے ہیں. اب وہ اس میں نون لیگ کو ضرور شامل کرتے ہیں جب وہ اس قسم کی گفتگو جو پہلے مخصوص تھی پی ٹی آئی کے لیے یا عمران خان کے لیے، لیکن اب اس میں وہ نون لیگ اور اس کی لیڈرشپ کو ضرور شامل کرتے ہیں. یہ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ بلاول صاحب کسی کاٹ پتلی کے تماشے میں اب شامل ہونے جا رہے ہیں اور سلیکٹڈ بننے کی کوشش کر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا اچھا میں تو سلیکٹڈ، میں نے تو بننا ہی بننا ہے، میں اب نون لیگ پہ الزام لگا دوں کہ جناب یہ سلیکٹڈ ہیں اور یہ کٹ پتلی ہیں. یہ عام طریقہ ہوتا ہے ان معاملات میں. وہ ایک پارٹی کے چیئرمین ہیں، بڑی نپی تلی بات کرنی چاہیے اور عزت انسان کی اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے. ہمارا کبھی یہ شیوا نہیں رہا. مسلم لیگ نون نے کبھی کسی پر الزام نہیں لگائے، کسی پارٹی لیڈر کی حد تک نہیں کی، طنز نہیں کیا. باتیں بہت سی ہو سکتی ہیں لیکن ہم آج اپوزیشن میں اکٹھے ہیں ایک بڑے مقصد کے لیے، ملک کے مسائل کو حل کرنے کے لیے، ملک میں آئین کے لیے. اگر بلاول صاحب کو یا ان کی جماعت کو کوئی شکوہ ہے، اس کا فورم پارلیمان میں ہمارا اکٹھا ہونا ہے. وہاں پر آئیں، لیڈر دا اپوزیشن سے گفتگو کر لیں کہ جناب یہ ہمارے خدشات ہیں، یہ ہمارے تحفظات ہیں، وہاں پر آ کر بات کر لیں. یہ جلسوں میں تقاریر سے ان کو کچھ نہیں ملے گا اور اس سے ان کی ہی بدنامی ہوگی، ان کی ہی عزت میں کمی آئے گی. یہ صرف کہیں سیاست تو نہیں ہے کہ آزاد کشمیر میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں، وہاں آپ کا ان سے براہ راست مقابلہ ہے، تو آفٹر آل انہیں رن ڈاؤن کرنا ہے نون لیگ کو، اس کے کینڈیڈیٹس کو الیکشن میں اپنے پراسپیکٹس کے لیے. جی دیکھیں یہ تو وہی جانتے ہیں. میرا تو ذاتی خیال ہے کہ وہ اب کسی کاٹ پتلی تماشے میں شامل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. مجھے اب یہ نظر آتا ہے جو آج کی باتوں سے، جن کا کوئی مقصد نہیں ہے باتیں کرنے کا، نہ اس کی کوئی حقیقت ہے، نہ اس کے اندر کوئی سچائی ہے، وہ باتیں کر کے وہ صرف یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جناب یہ اس کاٹ پتلی میں میں صرف نہیں ہوں، یہ لوگ بھی شامل ہیں. تو ہم کسی کاٹ پتلی تماشے کا حصہ نہیں ہیں، ہم کسی سلیکٹڈ کے معاملے میں نہیں ہیں. ہم تو ایک سیدھی بات کر رہے ہیں. بھائی صاحب آپ نہیں ہیں، لیکن آپ سے مطلب آپ لوگوں کی نون لیگ لیڈرشپ کا جو لہجہ تھا، جو گفتگو تھی، جو مطالبے تھے، جو سختیاں تھیں، جو بہت ترشی تھی، تیزی تھی، جو کہ اب سے 3-4 مہینے پہلے سے جو ہم نے دیکھا سپٹمبر سے لے کے
اور پھر اب سے کچھ مہینے پہلے تک، وہ تو اب نہیں رہی ہے نا سر. آپ مانے نہ مانے، شہباز شریف صاحب جب سے ایکٹیو ہوئے ہیں وہ پوری گفتگو پوری بدل گئی ہے، وہ پوری کہانی پوری بدل گئی ہے. اس لیے شاید آپ دیکھتے ہیں کہ ہر دوسرا پروگرام میں اس کی بات ہوتی ہے کہ بھائی نون لیگ میں کوئی بہت بڑی چینج آئی ہے، ان کے نیریٹو میں چینج آئی ہے، شاید ڈیل ہوئی ہے یا کوئی اور چیز ہے یا ہو رہی ہے جس کی طرف شاید بلاول بھی اشارہ کر رہے ہیں. دیکھیں کیا نون لیگ اپنے اصول سے ہٹ گئی ہے؟ کیا نون لیگ کسی ڈیل کا حصہ بن گئی ہے؟ کیا نون لیگ آئین کی بالادستی کے دعوے سے یا اس کی ضرورت سے ہٹ گئی ہے؟ کسی معاملے سے نون لیگ نہیں ہٹی. بات کرنے کا طریقہ وقت کے ساتھ بدلتا رہتا ہے. ایک ایشو تھا، ہم نے بیان کر دیا، الیکشن چوری ہوا وہ بھی بیان کر دیا، سارے معاملات بیان کر دیے. پارلیمان کے اندر بھی بات کرتے ہیں، ملک کے مسائل پر پارلیمان سے باہر بھی کرتے ہیں. یہی کام بلاول صاحب کی ہونا چاہیے. انہوں نے نیا راستہ پکڑ لیا کہ اپوزیشن کی پارٹیوں پر تنقید شروع کر دی، لیکن حکومت سے ہٹ کر اپوزیشن پہ آ اس گئے. سے پہلے تو آپ اسمبلی کی افادیت کو، پارلیمنٹ کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. آپ تو اس کو کسی صورت سے بھی ایک حلال پارلیمنٹ ماننے کے لیے تیار. اس کے لیے آپ نے کیا نہیں کہا کہ یہ پارلیمنٹ فوری طور پہ ختم ہونی چاہیے، اس کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے، کوئی لیگیلٹی نہیں ہے، کوئی اس کی کوئی اوتھینٹک وہ نہیں ہے، وہ ایک جھوٹی پارلیمنٹ ہے. اس کے لیے پوری کیفیت آپ کی رہی ہے. اب شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ ووٹ سے جو ہے حکومت کی تبدیلی ہونی چاہیے، اور یہ پارلیمنٹ میں استعفے اور یہ تمام چیزیں جو آپ کرتے تھے، ظاہر ہے کہ اب اس سے وہ گفتگو بھی بدل گئی ہے آپ کی، آپ کا لہجہ بھی بدل گیا ہے، آپ کے مطالبے بھی بدل گئے. ہم بالکل اسی بات پہ آج بھی قائم ہیں، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. لیکن یہ پارلیمان چلتی ہی نہیں ہے. میں نے پہلے کہا اس پارلیمان میں نہیں آنا چاہیے تھا. ہم آئے ہیں، اب ہم جو بھی یہاں کردار ادا کر سکیں، اسی لیے ہم نے کوشش کی تھی کہ اپوزیشن استعفیٰ دے اس پارلیمان سے، جو عوام کے مسائل کی بات نہیں کرتی، ان کو حل نہیں کر سکتی، اس نظام سے باہر نکلے، نظام خود ختم ہو جائے گا. تو یہ بلاول صاحب اور ان کی جماعت کا فیصلہ تھا کہ وہ اس میں شامل نہیں ہوں گے. تو جب پوری اپوزیشن شامل نہیں ہوگی تو پھر وہ استعفے مؤثر نہیں ہو سکتے تھے. تو ہم ہر وہ طریقہ جس سے یہ ملک میں آئین کی بالادستی ہو، ہم اس کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. جو بلاول صاحب ہیں، ان کی جماعت ہے، وہ اقتدار کی بات کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح اقتدار میں آ جائیں. یہ جنگ آج اقتدار کی نہیں ہے. یہ جو راستے جدا ہوئے پی ڈی ایم سے، پیپلز پارٹی اور اے این پی کے، وہ اسی مسئلے پر تھے کہ ان کو چاہیے تھا اقتدار. ہم بات کر رہے تھے اصولوں پر اور ملک میں آئین کی بالادستی کی. یہ فرق ہے آج ہماری سیاست میں. ایک بڑا فرق یہ ہے کہ نہ صرف یہ کہ تندی تھی، تیزی تھی، ترشی تھی، سختی تھی آپ لوگوں کی تقاریر میں، آپ لوگوں کی گفتگو میں، اس میں نواز شریف صاحب کی آواز بھی ملتی تھی. وہ خود بھی شامل ہوتے تھے، وہ خود بھی اس میں، اس کی کیفیت میں اور اس کی شدت میں خود اضافہ کرتے تھے. اور اب جب یہ پورا رخ بدلا ہے تو نواز شریف صاحب بھی خاموش ہو گئے ہیں. وہ دو جملوں کہتے، شہباز شریف صاحب نے جو پورا نیریٹو ہمارے انٹرویو میں سامنے رکھا تھا، وہ پانی پانی ہو جاتا، مگر وہ انہوں نے اس سے بالکل کنارہ کشی اختیار نہیں کی، نہ فاصلہ اختیار کیا. گویا کہ یہ ایک سوچی سمجھی نون لیگ کی لیڈرشپ کی میں جناب نواز شریف کی حکمت ہے یا پالیسی ہے، جس کو کہ اب ہم دیکھ رہے ہیں، جو کہ یقیناً ستمبر 2020 کے مقابلے میں اس میں زمین آسمان کا فرق آ چکا ہے. دیکھیں، جب استعفوں کی بات ہوئی ہے، جب پیپلز پارٹی نے استعفیٰ نہیں دیا، پھر انہوں نے وائلیشن کی، اپنے فیصلے کی، تو پی ڈی ایم کا جو طریقہ تھا، جو کام وہ کر رہی تھی، اس کا رخ بدلنا پڑا. وہ معاملہ اپنی جگہ پر ہے. اس کے بعد شہباز صاحب جیل سے آگے. شہباز صاحب کا اپنا ایک طریقہ ہے بات کرنے کا، ہماری پارٹی کے صدر ہیں، ہم ان کی بات کی نفی نہیں کر سکتے. انہوں نے، اور پھر میں کہوں گا یہ پھر سارا قصور پھر آپ پہ ڈالنا پڑتا ہے مجھے بار بار. آپ نے انٹرویو کیا، اس سے ایک نیریٹو آپ نے اس کو نیریٹو کو آپ نے آگے بڑھا دیا، اور آپ نے کہا کہ جناب شہباز صاحب کا یہ نیریٹو ہے. تو شہباز صاحب کے نیریٹو میں کوئی کمی نہیں ہے. اس کو بیان کرنے کا طریقہ فرق ہے. شہباز صاحب کسی ڈیل کی بات نہ کرتے ہیں نہ کی ہے. شہباز صاحب آئین کی بالادستی سے ہٹ کر کبھی بات نہیں کرتے. شہباز صاحب کا اپنا ایک طریقہ ہے بات کو بیان کرنے کا، اس طرح بیان کرتے ہیں. اس سے آپ یہ سمجھیں کہ نیریٹو بدل گیا. مسلم لیگ اصولوں پر قائم ہے، مسلم لیگ آئین کی بالادستی پر قائم ہے، اور مسلم لیگ کسی ڈیل کے ذریعے اقتدار میں آنے کی قائل نہیں ہے. یہ تین باتیں ہیں، اس پر
शहबाज शरीफ साहब हमारे लीडर हैं, प्रेसिडेंट हैं, वो भी इसी रास्ते पर चल रहे हैं। तो यकीनन मंजिल अब जो है वोट के ज़रिए तब्दीली की बात है। इंशाल्लाह फैसला 2023 में होगा अब इस मामले। नहीं जी, फैसला हर लम्हा इस मुल्क का पर भारी है, इस हुकूमत का। तब्दीली हमेशा वोट से आनी चाहिए, हम सबसे ज़्यादा इस बात के कायल हैं, लेकिन एक शफाफ इलेक्शन के ज़रिए। 2018 के चोरी शुदा इलेक्शन के नतीजे में आने वाली हुकूमत ने जो कुछ मुल्क के साथ किया है वो आपने देख लिया है। इसलिए आज मुल्क की ज़रूरत है कि जल्द अज जल्द, जितनी जल्दी हो सके, इस मुल्क के अवाम को एक शफाफ इलेक्शन के ज़रिए अपने फ़ैसले का मौका दें, वरना मुल्क आगे नहीं चलेगा। बड़ी नवाजिश, बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब शाहिद खान अब्बासी हमारे साथ मौजूद थे, बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू कर रहे थे और मैंने उनको ज़्यादा टोका नहीं मगर बहरहाल दिलचस्प बात थी। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अब कहते हैं कि वो और उनके तमाम साथी जो कि हुकूमत में शामिल हैं इस बात को यकीनी बनाएंगे कि वो जब मूवमेंट हो उनकी, या वो किसी तकरीब में जाएँ या किसी समाजी मामलात में जाएँ, तो हर सूरत में उस अंदाज़ का वो प्रोटोकॉल और उस अंदाज़ का ट्रैफिक रोकना, उस अंदाज़ का उनकी सिक्योरिटी के अंदाज़ ना हो जो कि आवाम को नागवार गुजरते हैं, और इसके इक़दामात वो कर रहे हैं। बाकायदा इसके लिए आइंदा काबीना के इजलास में वो फ़ैसले करेंगे जो कि इम्पॉर्टेंट होगी। ज़ाहिर है आवाम के लिए तो ये बहुत ही खुशी की बात होगी। इसकी गुफ्तगू करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। एक आम पाकिस्तानी को हुक्मरानों के आदात अतवार, उनके अंदाज़ के हवाले से जिन मामलात पे कराहियत महसूस होती है, यकीनन वो एक मामला नहीं है, कई है, मगर शायद सबसे ज़्यादा कराहियत जो पाकिस्तानी महसूस करते हैं जब वो अपने हुक्मरानों का VIP प्रोटोकॉल देखते हैं, और उस VIP प्रोटोकॉल के अंदाज़ के हवाले से उनको ज़ाती तौर पर जो तकलीफ़ उठानी पड़ती है, जो रास्ते बंद किए जाते हैं, एम्बुलेंसेस रुक जाती हैं, यकीनन वो शायद ही दुनिया के में किसी मुल्क में इस अंदाज़ का प्रोटोकॉल और इस अंदाज़ की तकलीफ़ आवाम को बराह रास्त हुक्मरां और हुक्मरां तबका ना पहुँचाता हो जैसा कि पाकिस्तान में होता है। इस प्रोटोकॉल को, इस VIP कल्चर को ख़त्म करने की बातें सब ने की हैं, सारी लीडरशिप करती है, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि वो वज़ीरों, मुशीरों, गवर्नर्स की शाहाना आमद-ओ-रफ्त के ख़िलाफ़ काबीना से अगले हफ्ते एक जामे पॉलिसी मंजूर करवाने वाले हैं। कल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ट्विटर पैगाम में लिखा कि टैक्स का पैसा और आवाम को ज़हमत से बचाने के लिए वो सिक्योरिटी और प्रोटोकॉल के हमरा अब किसी निजी तकरीब में शरीक नहीं होंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि वज़रा और गवर्नर्स की सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स का भी जायज़ा ले रहा हूँ, जबकि तहरीक इंसाफ के वज़राए आला को तय करना है कि हम कैसे अखराजात कम कर सकते हैं और आवाम को पहुँचने वाली ज़हमत का खात्मा कर सकते हैं। उनका कहना है कि हम जाहो जलाल के इस्तेमाल की इस नौ आबादियाती मीरास का खात्मा करेंगे। कल कैबिनेट की मीटिंग में वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत भी की कि गाड़ी पर झंडा लहराने के निज़ाम का भी असर नौ जायज़ा लिया जाए, और आज हमारी एक मुलाकात हुई वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से वज़ीर-ए-आज़म हाउस में। दुनिया की एडिटोरियल टीम दुनिया न्यूज़ की वहाँ पे मौजूद थी, और जिस वक्त वज़ीर-ए-आज़म रुखसत हो रहे थे मैंने ख़ास तौर पे देखा कि उनकी गाड़ी पे एक तो झंडा नहीं था, और एक गाड़ी थी जो कि उनके साथ थी, और एक गाड़ी थी जिस पे वो सफ़र कर रहे थे। गोया कि ख़ुद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस पर अमल करना शुरू कर दिया है। आज हमारी मुलाकात में भी उन्होंने कहा कि जिन शख्सियात को यकीनी तौर पे सिक्योरिटी की ज़रूरत है, यकीनन उनको सिक्योरिटी फ़राहम की जाएगी, मगर इसका एक बेदरेग इस्तेमाल जो है इसका वो चाहते हैं कि हर सूरत में ख़ात्मा हो, इंक्लूडिंग हिमसेल्फ। वो कहते हैं कि मैं ये नहीं होने दूंगा। इस मामले में वो काफ़ी जज्बाती नज़र आया, फिर मैंने देखा कि वो प्रैक्टिकली उस पर वो अमल भी कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इलेक्शन 2018 में PTI की वाज़ेह कामयाबी के अगले रोज़ कौम से खिताब में इन्हीं ख्यालात का इज़हार किया था। मैं ये आपसे आज प्लेज करता हूँ कि कोई भी मेरी सारी कोशिश होगी कि इमरान खान सादगी इख्तियार करे, कोई बदले ना। मैं आपकी तरह का एक शहरी हूँ, अगर मेरे पास जिम्मेदारी ज़्यादा तो ये नहीं मतलब कि मैं आसमान पे चढ़ जाऊँ, और जो आज तक जो हमारे में जो पावर में आता है वो उसके तौर तरीके बदल जाते हैं। मैं फिर आपसे प्लेज करता हूँ कि ये एक गरीब मुल्क के अंदर ये जो सिम्बल्स हैं, ये जो हम बड़े बड़े महलों में रहते हैं और जो बड़े बड़े प्रोटोकॉल्स में रहते हैं, अवाम के टैक्स के पैसे के ऊपर जो हुक्मरान आज तक याशी करते हैं, मैं ये आपके सामने ये प्लेज करता हूँ कि इंशाअल्लाह ये एक बिल्कुल आप मुख्तलिफ किस्म की पाकिस्तान में गवर्नेंस देखेंगे।
اور ہوتا کیا ہے، آپ سب دیکھتے ہیں کہ یہ جو وی آئی پی پروٹوکول ہوتا ہے، یہ قافلہ جو ہوتا ہے 25-30 گاڑیوں پہ مشتمل ہوتا ہے۔ ٹریفک کو کبھی 15 منٹ پہلے، کبھی 10 منٹ پہلے روک دیا جاتا ہے، اس کے بعد روکا جاتا ہے، کبھی آدھے گھنٹے روکا جاتا ہے۔ ٹریفک پولیس کا ایک پائلٹ اس قافلے کے آگے چل رہا ہوتا ہے کہ ایک ایسی چیز ہوتی ہے جسی کراہیت والی پروٹوکول کا یہ انداز ہوتا ہے۔ 6 پولیس موبائل، 4 ایلیٹ فورس کے اسکواڈ، کمانڈوز، رینجرز کی گاڑیاں، ایمبولنسز، جیمر گاڑیاں، فائر بریگیڈ، اور یہ سب کچھ قافلہ چل رہا ہوتا ہے اور لوگ پھنسے ہوئے ہوتے ہیں برابر کی سڑکوں میں، آرٹریز میں، ایمبولنسز پھنسی ہو رہی ہوتی ہیں، اور یہ پورا نظام جو ہے وہ لوگوں کو ان کے اسکیجول میں آدھا گھنٹہ 45 منٹ پیچھے دھکیل دیتا ہے۔ پاکستانی عوام سیکیورٹی حصار کے نام پر اس عذاب سے مکمل چھٹکارا چاہتے ہیں۔ وی آئی پی کلچر کی وجہ سے راستوں کی بندش، گاڑیوں کی قطاریں اور انتظار کی کوفت کے بارے میں کراچی ہو، لاہور ہو، اسلام آباد ہو، شہری ایک زبان میں بات کرتے ہیں۔ پھر ہمیں ویٹ کرنا پڑتا ہے، کہیں بھی جانا ہوتا ہے تو ہم لیٹ ہو جاتے ہیں، تو یہ کافی اذیت ناک چیز تھی۔ بولنے سے نہیں ہوتا ہے، عمل کرنے سے ہوتا ہے۔ اگر یہ عمل ہو جائے تو بہت اچھا کام ہے۔ بیمار ہے، ایمبولینس پھنسی ہوئی ہیں، کوئی زخمی ہے، ان کو علاج کیا جا سکتا ہے، تو یہ تو بہت اچھا اقدام ہے۔ عوام کو بھی سہولت مل جائے گی کیونکہ پروٹیکشن جب زیادہ لگی ہوتی ہے، روڈ بلاکنگ ہوتی ہے۔ ان کی گاڑیوں کی وجہ سے نا ہم لوگ ڈیوٹی سے رہ جاتے ہیں۔ آپ لوگ اگر ٹائم پہ جانے والے ہیں تو ہمیں بھی اپنا ڈیوٹی کو ٹائم سے پہنچنا ہوتا ہے۔ اچھا اقتدام ہے، بس ٹھیک ہے، ٹریفک جام نہ ہو، ٹھیک ہے نا، ہیلی کاپٹر یوز کریں، یہ پریکٹیکل ہو تو بہت اچھا ہے۔ بہت اچھا فیصلہ کیا عمران خان صاحب نے۔ پروٹوکول نہیں ہونا چاہیے، جو ہاسپٹل جاتے ہیں ان کے لیے بہت پرابلم ہو جاتی ہے۔ پروٹوکول کلچر ختم ہو جائے گا، عوام پبلک کے لیے یہ جو پیسہ بچے گا پبلک کے کام آئے گا، غریبوں کے کام آئے گا۔ جو یہ ٹریفک میں بد نظمی پھیلتی ہے تو اس سے جان چھوٹ جائے گی، ہر ایک کو ٹائم ملے گا۔ جو ہماری ایمبولینسیں بلاک ہو جاتی ہیں وہ فلورلی چلتی رہیں گی، اور یہ بہت اچھا اقدام ہے ان کا۔ اچھا اقدام ہے لیکن ہوگا نہیں اس طرح، پہلے بھی ایسے کہتے تھے آنے سے پہلے۔ پروٹوکول جا رہا ہے، ہم ادھر دھوپ میں کھڑے ہیں، وہ تو آرام سے جا رہے ہیں نا۔ 20-20 40-40 گاڑی ہوتی ہے، اگر یہ ختم ہوتا ہے تو اچھی بات ہے۔ ہر گورنمنٹ نے اپنی سستی شہرت کی وجہ سے یہ اعلان کرتی ہے، اور اس کی امپلیمنٹیشن نہ کبھی دیکھی گئی ہے نہ کبھی ہوتی ہے۔ اس سے عوام کی لائف بہتر ہوگی، اسپتالوں تک لوگ پہنچیں گے، تعلیمی اداروں تک لوگ پہنچیں گے۔ مریض ہو یا کوئی ایسے ایمرجنسی ہو، لوگوں کے آگے انہوں نے اشارے بند کیے ہوتے ہیں، پروٹوکول دیے ہوتے ہیں، تو ظاہری بات ہے عوام کو زحمت ہوتی ہے ان چیزوں سے، ٹریفک بلاک ہو جاتی ہے۔ دیر آیت درست آیت۔ فی الحال وزیر اعظم عمران خان نے 3 سال قبل قوم سے کیے گئے وعدے کو عملی شکل دینے کا عزم کیا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ عوام کو یقین نہیں ہے کہ اس پہ عمل ہو جائے گا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ پاکستان میں وی آئی پی موومنٹ کے نام سے شہری زندگی کو مفلوج ہونا اور کر دینا ہر دور حکومت کا وتیرہ رہا ہے، ہر لیڈرشپ کا وتیرہ رہا ہے، اور ہمیں افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ موجودہ دور میں بھی، چاہے وزیر اعظم عمران خان ہو، ان سے پہلے نواز شریف ہوں، یوسف رضا گیلانی ہو، آصف زرداری ہوں، سب عادتاً یا مجبوراً سیکیورٹی جھرمٹ پہ نظر آئے ہیں، اور وہ سیکیورٹی جھرمٹ عوام کے لیے عذاب بن جاتا ہے۔ یہ صرف 1 گھنٹے کی یا کئی منٹوں کی یا اس دوران کی عوام کی کوفت نہیں ہے، اس نے سنگین واقعات کو جنم دیا ہے۔ وی آئی پی روٹ اور شاہی سواریوں کی وجہ سے گھنٹوں جب آمد و رفت بند ہوئی ہے، عوام کو المناک واقعات کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ فروری 2010 میں کوئٹہ میں جناب آصف علی زرداری جو کہ اس وقت صدر تھے، ان کے پروٹوکول کی وجہ سے ٹریفک میں پھنسی خاتون نے رکشے میں بچے کو جنم دیا۔ ستمبر 2010 میں لاہور میں سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کے پروٹوکول کی وجہ سے ایک نوزائیدہ بچی کی جان چلی گئی۔ سول ہاسپٹل کراچی میں ٹراما سینٹر کے افتتاح کے موقع پر بلاول بھٹو کے پروٹوکول کی وجہ سے ایمرجنسی وارڈ کے دروازے بند کیے گئے اور لیاری کی 10 ماہ کی ننھی بچی نے اپنے والد کے ہاتھوں میں تڑپ تڑپ کر جان دے دی۔ یہ سارے واقعات باقاعدہ فلم بند ہیں، قلم بند ہیں، اور یہ باقاعدہ اس کا ثبوت موجود ہے۔
کیا اب عوام کا اس عذاب سے واقعی چھٹکارا ان کو حاصل ہو جائے گا؟ اور یہ آپ کے علم میں ہے کہ یہ صرف سرکاری شخصیات کا نہیں ہے، جو امپورٹنٹ پولیٹیکل لیڈرز ہیں وہ بھی اسی قسم کا پروٹوکول استعمال کرتے ہیں۔ تقریباً صدارتی پروٹوکول ہوتا ہے جب بلاول بھٹو زرداری موو کرتے ہیں، تقریباً صدارتی پروٹوکول ہوتا ہے جب آصف علی زرداری موو کرتے ہیں، اور پھر خاندان کے دوسرے لوگ موو کرتے ہیں۔ اس پہ بات کرتے ہیں، اور اس کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں وزیر اعظم کے معاون خصوصی اور ان کے ترجمان ڈاکٹر شہباز گل۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ عوام ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ان کا اس عذاب سے بالآخر چھٹکارا ہو جائے گا، کیونکہ اس قسم کے اعلانات پرانی لیڈرشپ، پرانے پرائم منسٹر، سابقہ پرائم منسٹر انکلوڈنگ عمران خان صاحب بھی پہلے کر چکے ہیں، مگر سلسلہ ویسے ہی چلتا رہتا ہے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کا بہت شکریہ کامران بھائی۔ میں 2-3 چیزیں آپ کی خدمت میں رکھوں گا، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا۔ یہ بات آپ کی درست ہے کہ ہمارے ہاں کسی بھی محکمے کے پاس جو اختیار ہے یا کسی کے پاس کوئی پروٹوکول ہے، وہ اسے کسی صورت پر گیو اپ کر کے راضی نہیں ہے۔ یہ ہماری جماعت کے لوگ ہوں یا دوسرے ہوں، اندر سے خواہش وہی ہے، لیکن اوپر کیونکہ پرائم منسٹر عمران خان بیٹھے ہیں تو ان کی وجہ سے ابھی جو وزراء ہیں وہ بے شک صوبائی وزراء ہوں یا وفاقی وزراء ہوں، تو اس طرح کے وہ ہوٹرز، اس طرح کے وہ آگے پیچھے گاڑیاں، وہ تو سب کچھ پہلے ختم ہو گیا تھا۔ لیکن آپ کی بات درست ہے، کچھ عہدوں کے پاس ابھی بھی، جیسے چیف منسٹرز ہیں، جیسے گورنرز ہیں، جیسے کچھ ایسے اور عہدے ہیں جو وفاقی حکومت کے یا صوبائی، وہاں پر کچھ پروٹوکول ابھی بھی باقی ہے۔ پرائم منسٹر صاحب کیونکہ آپ کو پتہ ہے ان کو جب کوئی شکایت آئے گی تو وہ اس پہ ایکشن لیں گے۔ اب ان کو ایک شکایت آئی جس پہ انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اب اس کا ایک ڈیٹیلڈ انالیسز ہوگا، اور انالیسز کے بعد وہ دیکھیں گے کہ کہاں سیکیورٹی کی لائن ہے، کس چیز کو سیکیورٹی کہا جا سکتا ہے اور اس کو پروٹوکول کہا جا سکتا ہے، اور جس کی جان کو خطرہ ہے اس کے لیے سیکیورٹی تو ہوگی لیکن پروٹوکول کسی قسم کا نہیں ہوگا۔ میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں آپ کو کہ پچھلے جو ٹائم ہوتا تھا اس میں پرائم منسٹر کے ایک ایئر کرافٹ یا ایک ہیلی کاپٹر کے ساتھ ایک اور ہیلی کاپٹر جو ہے وہ ضرور جاتا تھا، جس میں کئی دفعہ ہمارے میڈیا کے دوست بھی جاتے تھے۔ ابھی آپ کے چینل کے بیٹ رپورٹر ہوں یا دوسرے اینکر صاحبان ہوں، جو بھی میرے ساتھ کبھی پرائم منسٹر کا کوئی ایونٹ کور کرنے کے لیے جاتے ہیں تو بیشتر ٹائم ہم گاڑی کے اوپر سفر کرتے ہیں، اور ابھی ہم گوادر گئے تھے تو C-130 کے اوپر میرے ساتھ 5 اینکرز جو گئے تھے، مشکل سفر تھا 3 گھنٹے کا، اور کچھ امبیسڈرز گئے تھے وہ بھی اسی پر گئے تھے۔ تو یہ پرائم منسٹر نے تو اپنے آفس میں یہ بہت دیر کا ختم کر دیا ہوا ہے۔ ہاں یہ بات آپ کی درست ہے کہ کچھ اور آفسز میں یہ چل رہا تھا، پرائم منسٹر یہ بھی بات ہے نا ڈاکٹر شہباز گل صاحب کہ بہرحال سیکیورٹی تھریٹس ہے، بہرحال ہمارے یہاں ایک چارج پولیٹیکل ایٹماسفیئر رہتی ہے، اور اس ماحول میں آپ خود اس کا نشانہ بنے ہیں اور دوسرے لوگ ہو سکتے ہیں، تو وہ سیکیورٹی کور بھی یقیناً یہ ماننا پڑے گا کہ فراہم کرنا بعض شخصیات کے لیے ضروری ہے، مگر وہ جس کے لیے جو عوام کی پریشانی کا باعث نہ بنے، یہ ڈسٹنکشن کیسے اچیو کریں گے؟ ابھی اس پہ کام ہو رہا ہے؟ جی بالکل، اس پہ انالیسس بالکل ہو رہا ہے۔ جی پرائم منسٹر انسٹرکشن دے چکے ہیں اس ٹیوزڈے کو، اگلے ٹیوزڈے کو ان کے سامنے ایک انشاءاللہ پلان رکھا جائے گا جس میں یہ انالیسس ہوگا۔ یہ آپ کی بات بالکل درست ہے، کچھ لوگ گورنمنٹ میں ہوتے ہیں جو گورنمنٹ کی اور اسٹیٹ کی پالیسیز جب وہ ڈیفینڈ کرتے ہیں تو اس کے بعد وہ ان کو نشانہ بنایا جا سکتا ہوتا ہے۔ جیسے فار ایگزامپل آپ کے انفارمیشن منسٹر اگر بات کر لیں، اور اگر آپ کی اسٹیٹ کو کسی قسم کا کسی پروپیگنڈے کا چیلنج ہے کسی انتہا پسند گروپ کی طرف سے، اور وہ اسٹیٹ کا جو نیریٹو ہے اس کو دیتے ہیں، تو وہ اسٹیٹ کے لیے وہ خطرہ مول لے رہے ہوتے ہیں، تو ان کی سیکیورٹی آف کورس اسٹیٹ نے کرنی ہوتی ہے۔ اسی طرح آپ کے کوئی ججز ہیں یا دوسرے لوگ ہیں جن کی سیکیورٹی ضروری ہے، تو ہم سیکیورٹی کی پرائم منسٹر نے بات نہیں کی، لیکن آپ تو میرے سے بہت بہتر جانتے ہیں کہ بہت سارے لوگ جنہیں سیکیورٹی نہیں چاہیے ہوتی وہ بھی سیکیورٹی مانگتے ہیں، کیونکہ سیکیورٹی کو استعمال کیا جاتا ہے پروٹوکول کے لیے۔ اور یہ اب فیصلہ کرنے جا رہے ہیں، اس کے لیے ایک پرائم منسٹر نے اسائن کر دیا ہوا ہے ٹاسک ریلیونٹ لوگوں کو، وہ اس کا انالیسس کر رہے ہیں، اور ایک ڈیٹیلڈ رپورٹ بنا کے پرائم منسٹر کے سامنے رکھی جائے گی کہ کس کو
कितनी सिक्योरिटी की ज़रूरत है और किसके पास इस टाइम कितना प्रोटोकॉल है। जैसे मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि जो वज़राए आला हैं उनके पास सिक्योरिटी के नाम पर बहुत ही लामहदूद नंबर्स हैं पाकिस्तान के अंदर। मैं किसी एक वज़ीर आला को नहीं कह रहा, तमाम वज़राए आला, क्योंकि मैं पंजाब में रहा हूँ, मुझे पता है। एक आध ज़िले में हम गए तो मुझे अच्छी तरह से याद है कि वो ऑफिसर इतने मज़े के वो ऑफिसर हैं, DIG हैं, कि मैं उन्हें बड़ा पसंद करता हूँ ज़ाती तौर पे। लेकिन एक रेंज में गए तो मैं परेशान था जब मैं चीफ मिनिस्टर के साथ गया कि उन्होंने इस कदर वहाँ पर सिक्योरिटी का गाड़ियाँ और भाग दौड़ और सब कुछ मचाया हुआ था कि वो सिर्फ प्रोटोकॉल बन गया था, वो सिक्योरिटी नहीं बन गई थी। तो ये एक अमूमी रवैया भी है हमारे यहाँ कि पुलिस ऑफिसर्स और ब्यूरोक्रेट्स ये समझते हैं कि एक्सेसिव सिक्योरिटी डिप्लॉय करें जब कोई आ रहा हो, और उस सिक्योरिटी से लोग खुश होंगे। जो ऑफिसर होगा वो खुश, जो आपका बॉस होगा, पॉलिटिकल बॉस होगा, वो उस सिक्योरिटी से खुश होगा क्योंकि वो प्रोटोकॉल में कन्वर्ट हो जाएगी, आम आदमी को उससे परेशानी होगी। तो ये मैं खुद अपनी आंखों से देखता रहा हूं कि कई दफ़ा आप सिक्योरिटी मांगते नहीं हैं, लेकिन आपको खुश करने के चक्कर में लोग ज़्यादा सिक्योरिटी डिप्लॉय करते हैं। इसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर को कुछ वफाकी वज़रा ने यह भी कहा है कि आप वज़रा की सिक्योरिटी तो आपने और प्रोटोकॉल कम कर दिया है, ये असिस्टेंट कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर्स, कमिश्नर्स, पुलिस के ऑफिसर्स जो हैं, ये अभी तक अंग्रेज़ के ज़माने की तरह इनके पास वही प्रोटोकॉल्स और वही बड़े बड़े घर और वही सब कुछ है, इसको भी देखना पड़ेगा। तो ये तमाम मुफस्सल एक प्राइम मिनिस्टर के सामने एनालिसिस आ रहा है और उस पर वो इंशाल्लाह बहुत जल्द फैसला करेंगे। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब डॉक्टर शहबाज गिल हमारे साथ मौजूद थे, वज़ीर-ए-आज़म के मामले ख़ुसूसी और तर्जुमान। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे इस हुकूमत के लिए, पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर बन सकता है कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम। इमरान खान हुकूमत ला रही है, इसके ज़रिए कामयाब जवान प्रोग्राम है, कामयाब किसान प्रोग्राम है, और इसमें काबिल अमल कारोबारी मंसूबों के लिए सरमाया फराहम किया जाएगा। बैंक्स करेंगे, मगर बराह रास्त बैंक्स जो हैं ये कर्ज़े फराहम नहीं करेंगे। इसके लिए कामयाब NGOs जिनका वसी तजुर्बा है उनको इस्तेमाल किया जा रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है, इसका मज़ीद तज़किया लेंगे एक छोटे से वक्फे के बाद। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान उनकी हुकूमत के लिए आइंदा इंतख़ाबात में कामयाबी के लिए आइंदा 2 साल की परफॉर्मेंस, मेक और ब्रेक परफॉर्मेंस चाहिए, और इसके लिए बहुत सारी तैयारियां हैं, बहुत इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स हैं, इनिशिएटिव्स हैं, टारगेट्स हैं जो कि सेट किए गए हैं। इसमें एक ये है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान बेरोज़गार नौजवानों के लिए, हुनरमंदी और गरीब किसानों के लिए, और पाकिस्तान की ज़राअत में एक नया रुख देने के लिए, और इन किसानों के लिए जिनके पास अपना सरमाया नहीं है उनको हेल्प करना चाहते हैं, नौजवानों को जिनके पास काबिल अमल कारोबारी मंसूबे हैं उनको हेल्प करना चाहते हैं। इसके लिए वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन और PTI हुकूमत की माशी टीम ने इस साल बजट में कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम मुतारिफ़ कराया, और इस नाम से कर्ज़ों की एक नई स्कीम है जो कि सामने आ रही है। इस स्कीम के तहत 40 लाख घरानों के मकानात की तामीर के लिए कारोबार, इसके अलावा कारोबार के लिए यानी कि काबिल अमल कारोबार के लिए कर्ज़े फराहम किए जाएंगे। कामयाब जवान, कामयाब किसान स्कीमें इसी प्रोग्राम का कलीदी हिस्सा हैं, जिसके तहत गरीब घरानों, बेरोज़गार नौजवानों, गरीब किसानों को माइक्रो फाइनेंस कंपनीज़ और उक़ूवत जैसी NGOs के ज़रिए आसान और बिला सूद कर्ज़े दिए जाएंगे। कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम का इजरा इस महीने के वस्त तक मुतवक्किल है। वज़ीर-ए-आज़म इसका ऐलान करेंगे, और इस प्रोग्राम के तहत कमर्शियल बैंक 600 अरब रुपए तक के कर्ज़ों की होल सेल फाइनेंसिंग करेंगे, और उक़ूवत जैसी NGOs माइक्रो फाइनेंस के ज़रिए किसानों और गरीब आवाम को रिटेल में कर्ज़े देंगे। इसलिए हम कह सकते हैं कि कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम कामयाब हो जाए तो एक नए और एक मुतहर्रिक पाकिस्तान की इब्तिदा होगी, और बेरोज़गार पाकिस्तानी और मुल्की मईशत के लिए ये यकीनन एक गेम चेंजर हो सकता है अगर इस पे ईमानदारी से, भरपूर अंदाज से, जैसा बताया गया है वैसे ही अमल अगर हो जाए। ये एक गैर मामूली इक़दाम है। दुनिया की तारीख में आज तक ऐसा ऐलान नहीं हुआ कि कोई रियासत ये कहती है कि हम अपने हर शहरी को, या वो किसान है या उसे अपने घर की तामीर के लिए पैसा चाहिए, हम उसको बिला सूद कर्जा देंगे। इस हवाले से एक बहुत गैर मामूली फैसला ये है कि जो पैसा बैंकों के पास पड़ा है वो होल सेलिंग के जरिए माइक्रो फाइनेंस इदारों तक पहुँचेगा। ज़रूरी शोबे में जो 12 एकड़ से नीचे के कम अज कम
32 लाख किसान हैं, 3 लाख रुपए सालाना वो कर्जा ले सकते हैं। इसके अलावा मशीनरी और इक्विपमेंट की खरीदारी के लिए 2 लाख रुपए इजाफी रकम दी गई है। उनको कोलेटरल की जो अदगन थी उससे भी आजादी मिल गई। जो बेजमीन किसान है, जो हारी है, जो मजारा है, इसके पास 1 एकड़ या 2 एकड़ जमीन है, उसकी आमतौर पर पासबुक नहीं बनती। अब इस निजाम के तहत वो सोशल कोलेटरल की बुनियादों पर अब ये कर्जा लेगा। इस मौजू पर बात करने के लिए हमने दावत दी है जनाब डॉक्टर सलमान शाह को। साबिक मुशीर ख़जाना है, मौजूदा हुकूमत की भी इन मामलात में मावनत करते हैं। डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि यूथ के लिए, अनएम्प्लॉयड यूथ के लिए रोज़गार उनको देने के लिए हर हुकूमत कुछ ना कुछ अपनी स्कीम्स लाती है और उसमें बड़ी सीरियस प्रॉब्लम भी हमने देखे हैं, जैसे येलो कैब स्कीम वगैरह नवाज शरीफ साहब की आई थी, अब ये हुकूमत भी कर रही है। बज़ाहिर तो ये एक बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट लग रहा है, मगर इसकी जो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है और कितना ये बाअमल हो सकता है और इस पर कितना इसमें मसाइल फ्री है, ये इस पे आप ज़रा निगाह डालिए। जी कामरान भाई, ये एक्चुअली अगर आप देखें तो ये एक किस्म का इंक्लूसिव फाइनेंस का प्रोग्राम है, जिसमें पूरा फाइनेंशियल सिस्टम और बैंकिंग सिस्टम को पाकिस्तान के डिफरेंट सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी के लिए फाइनेंसिंग प्रोवाइड करने का निज़ाम है। और इसमें 4 मिलियन फैमिलीज़ के लिए ये सहूलत हो, जिसमें उनकी हाउसिंग की डिमांड भी पूरी हो, बाकी चीज़ों की, हेल्थ की, और बिज़नेस स्टार्ट करना है तो उसके लिए भी उनको फाइनेंशियल सिस्टम सपोर्ट करे। तो ये आई थिंक एक बहुत कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम है। 400-500 बिलियन तक इसमें इन्वेस्टमेंट आएगी और ये हर किस्म का काम फाइनेंशियल वाइबिलिटी की बेसिस पे होगा और पूरे निज़ाम को उसके मुताबिक बनाया जाएगा, जिसमें माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन से लेके बड़े बैंकों तक वो एक निज़ाम की हिस्सा होंगे। सो होलसेल जो है फाइनेंसिंग वो बड़े बैंकों के ज़रिए होगी, उसके साथ फिर नीचे माइक्रो फाइनेंस के जो कंपनीज हैं उनको फाइनेंसिंग मिलेगी, ताकि इसकी जो इसके जो रिटर्न्स होंगे, जो इंटरेस्ट रेट वगैरह होगा, जो उसकी साइकिल होगी, क्या वो जो कन्वेंशनल बैंकिंग है उससे फ़र्क होगी, या ये जो रेट्स होंगे, ये जो प्रिवेलेंट रेट्स हैं वो होंगे? ये जो इसका हिस्सा है ये कैसे स्ट्रक्चर होगा? देखिए, एक चीज़ तो है, सबसे पहला काम तो एक्सेस का है कि ये हमारे जो लोग हैं जो अनबैंक्ड हैं, उनके पास बैंकिंग फैसिलिटीज़ नहीं हैं, तो फर्स्ट स्टेज में उनको एक्सेस मिलेगा। उसके साथ साथ जब उनके पास वो एक्सेस आएगा, उनकी वाइबिलिटीज़ होंगी, उनके बिजनेसेस की वाइबिलिटी होगी, उनके हाउसिंग की वाइबिलिटी होगी, और जिस हद तक गवर्नमेंट उसको सब्सिडाइज कर सके, अगर वो देखेंगे कि जी जो ऑफिशियल जो मार्केट रेट है उससे कम पे इसको इंट्रोड्यूस करना है, तो उसके लिए गवर्नमेंट की साथ उनको सपोर्ट सिस्टम भी मिलेगा। एम ये है कि फाइनेंशियल सिस्टम जो है ये परमानेंट बेसिस के ऊपर अनबैंक्ड जो पार्ट्स ऑफ सोसाइटी हैं उनके लिए ये फाइनेंसिंग। लेकिन डॉक्टर साहब, अभी भी मैं नहीं समझ पा रहा हूँ कि इसका रिटर्न्स होंगे या जो इसमें जो रेट्स होंगे वो उनके स्लैब्स क्या होंगे? जो कमर्शियल बैंक के नॉर्मल रेट्स होते हैं वो होंगे, और फिर कि आपको जो पे बैक्स करने होते हैं उसकी जो साइकिल होती है वो भी उसी टाइप की होगी, या इसके लिए पूरा ये निज़ाम अलग स्ट्रक्चर किया जा रहा है? जी, इसमें बेशुमार ऑप्शंस होंगी। मसलन अगर आप देखेंगे माइक्रो फाइनेंस के जो रेट्स होते हैं वो कमर्शियल बैंक से ज़्यादा होते हैं, लेकिन उनकी जो सर्विसेज हैं और जिस तरीके से वो वहाँ पे काम करते हैं वो ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं। और हमने इसमें ये देखा है कि अगर आप फॉर एग्ज़ाम्पल हाउसिंग लोन बैंकिंग सिस्टम से लेंगे तो वो महंगा साबित होगा, तो उसके लिए सब्सिडी दी जाएगी ताकि जो टारगेट्स हैं हमारे लो कॉस्ट हाउसिंग के वो भी पूरे हों और लो कॉस्ट पे आए कि 4-5% में इसकी आपको मॉर्गेजेस भी मिलें और उसके आसान किस्तों पे काम सारा चल सके। सो ये हमारी पूरी जो इकॉनमी है जिसमें बहुत से इनकम ग्रुप्स जो हैं वो एक्सक्लूडेड हैं फाइनेंशियल सिस्टम में, उनको फाइनेंशियल सिस्टम के अंदर लाना है और उससे उनको
ان کی دولت کو بڑھانا ہے، ان کی پراسپیرٹی کو بڑھانا ہے، تاکہ وہ اپنے پاؤں پہ ڈاکٹر کھڑے صاحب ہوں۔ ایک اور چیز اپنے بڑی jobs بھی انٹرسٹنگ کر ہے، آپ کیونکہ یہ سلسلہ شروع ہو رہا ہے ہم اس کو دیکھ رہے ہیں، کل قوت کے ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب نے ہمیں جوائن کیا تھا، بڑی انٹرسٹنگ بات انہوں نے کی کہ ایز اپوز ٹو جو کنونشنل بینکنگ ہے، کمرشل بینکنگ، یہ جو مائکرو فائنانس بینکنگ ہے، مثال کے طور پہ وہ کہتے ہیں قوت جتنی لینڈنگ کرتی ہے اس میں آلموسٹ ڈیفالٹ ہے ہی نہیں۔ آپ فرما رہے ہیں کہ اس میں شاید ان کو انٹرسٹ ریٹ بھی ان کا کچھ زیادہ ہوتا ہے یا کیا ہوتا ہے، مگر وہ ایسا سٹرکچر ہے، ایسا نظام ہے جس میں کہ مکمل جو ہے وہ پے بیکس ہوتے ہیں اور جو ان کی لائبلٹیز ہیں وہ مکمل پوری ادا کرتے ہیں لوگ، اور آلموسٹ نو ڈیفالٹ۔ یہ بڑی اسٹرینج بات ہے، اگر یہی پورا پھیل جائے گا یہ تو بالکل ایک گیم چینجنگ چیز ہوگی۔ جی یہ بہت امپورٹنٹ بات آپ نے کی، کیونکہ یہ کمیونٹیز جو ہیں یہ چاہتی ہیں ایکسیس انہیں ملے اور اس سے پھر وہ اس کو سکسیسفل بناتے ہیں، اور یہ ان کے بالکل انٹرسٹ میں نہیں ہے کہ ڈیفالٹ کریں، اور یہ جو نظام ہے اس میں وہ اس طرح سے کرتے ہیں کہ ان کی جو بزنسز ہیں یا ان کے مثلا اگر ہاؤسنگ ہے تو وہ جتنا رینٹ کہیں دے رہے ہیں تو اس کے اندر ہی یہ پیمنٹس بھی آ جائیں ساری، تو یہ بڑا ایک پختہ نظام ہوتا ہے جو اس کے لیے ہے، اور یہ پاکستان کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ ہماری اتنے بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں ان کو فائنینس ملے گی، اور وہ بھی اگر آپ بینکنگ سسٹم کو مگر بھی یہ اس میں اس انوالو میں کریں گے امپورٹنٹ تو بات یہ ہے survival کہ بھی ہوگا۔ یہ جو زراعت ہے اس کے لیے بھی اس میں بڑا ایک حصہ رکھا گیا ہے کہ جو 12 ایکڑ سے کم کاشتکار ہے اس کو تمام ایکسپینسز کے لیے انکلوڈنگ اگر وہ ٹریکٹر بھی لینا چاہتا ہے، سیڈز کے لیے، ہر چیز کے لیے اس کو قرضے فراہم کیے جائیں گے۔ یہ تو بالکل ایک نئی سی چیز لگتی ہے۔ جی یہ کرنی پڑے گی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کا جو بینکنگ کا نظام ہے اس میں خاصی ایکسکلوژن ہے، اس میں بہت سے ایریاز ہیں جہاں پہ وہ بینکنگ سسٹمز کے باہر ہیں، اور یہ ایک قسم کا نظام جو ہے اس کو بنایا جا رہا ہے تاکہ جو بڑے بینک ہیں، کمرشل بینک ہیں، وہ ہول سیل بینکر کی طور پہ ایکٹ کریں، اور جو مائکرو بینک ہیں جن کو آتا ہے یہ کام کرنا، جن جو اسیس کر سکتے ہیں، جو کمیونٹی بینکس ہیں، اب اس میں ہاؤسنگ فائنینس کمپنیز بھی بن سکتی ہیں، اس میں لوکل لیول پہ، ڈسٹرکٹ لیول پہ جو ایک قسم کے بینکنگ کا بھی نظام بنایا جا سکتا ہے۔ تو یہ شروع ہو رہا ہے تاکہ پورے ملک میں نیچے تک فائنینس جا سکے، اور فائنینس کے ساتھ انویسٹمنٹ ہو، اور انویسٹمنٹ سے آپ کی انکم بھی بنتی ہے، آپ کے جابز بھی بنتے ہیں، اور ملک میں پراسپیرٹی بھی آئے گی انشاءاللہ۔ تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب، بہت بہت شکریہ۔ ڈاکٹر سلمان شاہ ہمارے ساتھ موجود تھے، اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے۔ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت، اللہ حافظ ناصر۔